أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم ناظرین و سامعین میں ہوں حافظ فیاض عمر اور آپ دیکھ رہے ہیں پیارے نبی کا دین یوٹیوب چینل میرے پیارے دوستو آج کا وظیفہ میری ان بہنوں کے لیے ہے ان ماؤں کے لیے ہے جو کہ اپنے بچے کی بھوک کی وجہ سے کافی پریشان رہتی ہیں اگر آپ کا بچہ پیٹ بھر کر کھانا نہیں کھاتا یا اسے بھوک ہی کم لگتی ہے یا وہ کھانا کھاتے وقت ضد کرتا ہے بھوک کے متعلق بچے کے کھانا کھانے کے متعلق جتنے بھی مسئلے مسائل ہیں آج ان تمام مسئلوں کے حل کے لیے آپ کی خدمت میں بہت ہی مجرب اور بہت ہی آسان عمل لے کر حاضر ہوا ہوں آپ نے اپنے بچے کو جب بھی کھانا کھانے کے لیے دینا ہے تو آپ نے یہ چند سیکنڈ کا عمل کر لیا کرنا ہے انشاءاللہ تعالی آپ کا بچہ پیٹ بھر کر کھانا کھائے گا کھانا کھاتے وقت کسی بھی قسم کی ضد نہیں کرے گا اور اللہ کے حکم سے وہ آپ کا ہمیشہ فرما بردار بھی رہے گا وہ اپنی ہر قسم کی ضد بھی چھوڑ دے گا اور جیسا آپ چاہیں گی ویسا ہی کیا کرے گا یہ عمل بہت ہی آسان ہے جس نے بھی یہ عمل کیا ہے اللہ تعالیٰ نے اس کو اس کی برکت سے بہت سکھ دیا ہے عمل بتانے سے پہلے آپ سے چھوٹی سی گزارش کروں گا کہ اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل پیارے نبی کے دین کو سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب بھی کر دیں اور ساتھ ہی لگے گھنٹی کے بٹن پر بھی کلک کر دیں تاکہ ہماری ہر آنے والی نئی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو بآسانی موصول ہو سکے آپ نے جب بھی بچے کو کھانا کھانے کے لیے دینا ہے آپ نے 21 مرتبہ یا سامادو پڑھ لینا ہے یا سامادو اللہ الصمد کا جو لفظ ہے سورہ اخلاص میں ایک لفظ آتا ہے اللہ الصمد یہ اسی کا لفظ ہے سامادو بہت ہی پیارا اور طاقتور ہے آپ نے 21 مرتبہ 21 بار یا سامادو یا سامادو یا سامادو پڑھ کے بچے کے کھانے پر دم کر دینا ہے اور بچہ انشاءاللہ تعالی جب بچے کے سامنے کھانا آئے گا تو ایسا جادو ہوگا کہ وہ کھانے سے انکار نہیں کر پائے گا اور خوب پیٹ بھر کر کھانا کھائے گا اللہ کے حکم سے جس نے بھی یہ عمل کیا ہے اس نے بہت زیادہ فائدہ حاصل کیا ہے میں نے یہ خود عمل آزمایا ہے الحمدللہ اس سے بے انتہا فائدہ ہی ہوا ہے نہ صرف بچہ پیٹ بھر کر کھانا کھاتا ہے بلکہ ہمیشہ اپنے ماں باپ کا فرما بردار بھی رہتا ہے آپ یہ عمل زیادہ سے زیادہ بہنوں کو بتائیں کیونکہ ہمارے ارد گرد بہت سی مائیں بہنیں بچوں کی ان حرکتوں کی وجہ سے کافی پریشان رہتی ہیں آپ ان کو بھی یہ عمل بتائیں اور خود بھی کریں انشاءاللہ تعالی جس کو بھی یہ عمل پتہ چلے گا اور وہ کرے گا تو اللہ کے حکم سے اس کو فائدہ ہی فائدہ ہوگا اگر آپ کو ویڈیو پسند آئی ہے تو ویڈیو کو ثواب کی نیت سے لائک اور شیئر کرنا مت بھولیے گا تاکہ ہماری حوصلہ افزائی ہو اور ہم ایسی ہی اچھی اچھی ویڈیو بنا کر آپ کی خدمت میں پیش کرتے رہیں اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا اور بندہ ناچیز کو اپنی دعا میں ضرور یاد رکھیے گا اللہ حافظ